अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? बहुत सारी दुआएं हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको बरकत वाली ज़िंदगी दे, आपके वक्त में, आपके इल्म में, आपके अमल में बहुत सारी बरकत डाल दे, हर काम आपके लिए आसान कर दे। जी बच्चों, आइए आज हम जानते हैं कुरान को पढ़ने और हिफ्ज़ करने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। कुरान हिफ्ज़ करने वाले से अल्लाह सुब्हाना ताला बहुत खुश होते हैं, उससे बहुत मोहब्बत करते हैं और बच्चों उस पर अपनी रहमतों और बरकतों का नुज़ूल भी फरमाते हैं। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला उसके सारे काम बहुत आसान कर देते हैं। कोई मुश्किल, कोई मुसीबत उस पर नहीं आती है और उसके लिए जन्नत का रास्ता भी आसान फरमा देते हैं। वो कैसे? जी बच्चों, उसको बहुत शौक़ होता है कि जन्नत में जाने वाले काम कौन से होते हैं। जब उसे पता चलता है कि वो तो हमें कुरान और हदीस से पता चलेंगे, तो बच्चों वो फिर बहुत शौक़ से कुरान पढ़ता है, उसका तर्जुमा सीखता है, आयात को समझता है, अच्छी तजवीज़ से पढ़ता है और बच्चों हिफ्ज़ करता है। आपको पता है हिफ्ज़ करने वाले से क़यामत के दिन कहा जाएगा, एक एक आयत पढ़ते जाओ और जन्नत के दर्जे चढ़ते जाओ। सुभान अल्लाह। जितनी आयात हैं कुरान की, उतने ही जन्नत के दर्जात बुलंद हो जाते हैं। बच्चों कुरान का एक हर्फ पढ़ने पर 10 नेकियां मिलती हैं और अलिफ लाम मीम 3 हरूफ हैं, इस पर 30 नेकियां मिलती हैं। कुरान को महारत से यानी सही तजवीद के साथ शौक़ से पढ़ने वाले के बारे में हदीस है कि वो इज़्ज़त वाले मुअज़्ज़ज़ फ़रिश्तों के साथ होगा। बच्चों कितना मुश्किल वक्त होता है जब कोई इंसान मर रहा होता है और कितनी खुशी होती है उस वक्त कोई फ़रिश्ता उसका खूबसूरत सा दोस्त बनकर आ जाए और उसके लिए जन्नत का तोहफ़ा, खुशबू वाला लिबास लेकर आए, उसके लिए खुशबू भी लेकर आए और उसको प्यार मोहब्बत से ये बताए कि अल्लाह सुब्हाना ताला तुम्हें जन्नत में जगह दे रहे हैं, तुम जन्नत में जाओगे, ये खुशखबरी दे, तो वो कितना खुश हो जाएगा। जी बच्चों, तो फिर हमने भी वो दोस्त बनाना है ना इंशाल्लाह, और वो दोस्त कब्र में भी होगा। अभी हम उस पर भी बात करते हैं। बच्चों अटक अटक कर कुरान पढ़ने वाले को दोहरा अजर मिलता है, क्योंकि वो अटक अटक कर पढ़ता है तो बहुत वक्त लगा के हिफ्ज़ करता है और हर हर्फ पे 10 नेकियां मिलती हैं, तो उसकी नेकियां मल्टीप्लाई होते होते बहुत सारी हो जाती हैं। और क्योंकि वो मेहनत ज़्यादा करता है ना, तो इसलिए भी अल्लाह ताला उसको ज़्यादा अजर देते हैं। दुनिया में तो ऐसे नहीं होता। किसी को अगर मुश्किल से याद होता है और वो भूल भी जाता है तो उसका रिज़ल्ट क्या होता है? जी फ़ेल हो जाता है, ज़ीरो भी आ जाता है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला बहुत अजर देते हैं। एक एक हर्फ जो हम पढ़ते हैं हमारे फ़रिश्ते लिख लेते हैं और उसका अजर मिलता है। अगर कोई जल्दी से हिफ्ज़ कर लेता है, 5 दफ़ा पढ़ा हिफ्ज़ हो गया, उसकी नेकियां तो आप देख लें, एक हर्फ की 10 नेकियां कितनी बनी। लेकिन एक है बच्चा, उसको मुश्किल से याद होता है और अटक अटक के पढ़ता है, वो 50 दफ़ा पढ़ता है। अब आप ख़ुद देखिए उसकी नेकियां कितनी ज़्यादा हो गई दूसरे बच्चे से, क्योंकि दिमाग तो अल्लाह ने दिया है लेकिन मेहनत तो बच्चा खुद कर रहा है। तो अल्लाह ताला क्या करते हैं, कुरान में है सयकुम लशत्ता, अल्लाह ताला कहते हैं मैं तो तुम्हारी कोशिश देखता हूँ। जी बच्चों, हमने बहुत कोशिश करनी है। और आपको पता है कुरान पढ़ने वाले की क़यामत के दिन कुरान सिफारिश करेगा कि इसे बख्श दो। जी बच्चों, कुरान कब्र में खूबसूरत दोस्त बनेगा और कब्र बहुत खुली हद नज़र वसी हो जाएगी
اور اس میں اتنی روشنی ہو جائے گی، خوشبو آئے گی، خوبصورت دوست ہوگا، صبح شام ہمیں جنت بھی دکھائی جائے گی، تو پھر کتنا اچھا ہو جائے گا نا. ورنہ قبر سے کتنا ڈر لگتا ہے، اندھیرا اور کیڑے اور بھی بہت کچھ. جی بچوں، قرآن کا علم کہتے ہیں عبادت سے بھی بہتر ہے. جی بچوں، اگر کوئی ساری رات عبادت کرتا ہے، نفل پڑھتا ہے اور تہجد پڑھتا ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، اور ایک دوسرا بچہ ایک آیت اچھی طرح سے ترجمے کے ساتھ یاد کرتا ہے، سمجھتا ہے، حفظ کرتا ہے، تو اس کو اجر زیادہ ملے گا. یہ بھی کہا جاتا ہے 10 آیات کا حفظ کرنا دنیا کی ہر نعمت سے بہتر ہے. جی بچوں، اگر کوئی بچہ پورا قرآن حفظ کر لے اور کوئی اسے کہے کہ میں تم سے یہ حفظ واپس لے لوں گا، اب تمہیں کچھ بھی یاد نہیں رہے گا، نہیں تو تم اپنی سارے ٹوائز، اپنی ساری اچھی اچھی چیزیں دے دو، اپنے سارے پیسے بھی، پاکٹ منی بھی دے دو، تو بچوں وہ بچہ کہے گا سب لے لو. قرآن حفظ تو میں نے بہت محبت سے، بڑے شوق سے، بڑے پیار سے اور بڑی محنت مشقت کر کے حفظ کیا ہے، یہ تو دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے، یہ میں نہیں دوں گا، پیسے تو اور بھی مل جائیں گے. جی بچوں، حفظ کرنے سے جنت کی منزلیں آسان ہو جاتی ہیں، جنت کا راستہ آسان ہو جاتا ہے، نیکیاں کرنی آسان ہو جاتی ہیں، نیک کام کرنے میں دل لگتا ہے، نماز پڑھنے میں، روزے رکھنے میں، قرآن پڑھنے میں، تہجد پڑھنے میں. جی بچوں، اور حفظ کرنے سے دلوں کو سکون ملتا ہے، اطمینان ملتا ہے اور خوشی ہوتی ہے. جب زبانی قرآن ہم نماز میں پڑھتے ہیں حفظ کیا ہوا تو کتنی خوشی ہوتی ہے. تراویح میں پڑھتے ہیں، تہجد میں پڑھ لیتے ہیں تو بہت زیادہ دل میں اطمینان آتا ہے. قرآن حفظ کرنے سے بچوں یادداشت اور حافظہ بھی بہت اچھا ہو جاتا ہے. قرآن کا حفظ کرنا جسم، دماغ اور روح کو مضبوط بناتا ہے. قرآن حفظ کرنے سے تقوی اور ایمان پیدا ہوتا ہے، ایمان بڑھتا چلا جاتا ہے، اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے اور دلوں کی اصلاح ہو جاتی ہے. جی بچوں، اصلاح کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں اگر کسی کے لیے نفرت ہے، حسد ہے، ہمیں کوئی اچھا نہیں لگتا، ہمارے دل میں کینہ ہے، بدگمانی ہے، تو وہ سب نکل جاتی ہے. اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، تو وہ سب بھی نکل جاتا ہے. تو پھر کتنی اچھی بات ہے کہ ہم قرآن حفظ کر لیں. جی بچوں، کہا جاتا ہے انبیاء کرام جب دنیا سے جاتے ہیں تو وہ وراثت میں یعنی اپنے پیچھے کیا چھوڑتے ہیں؟ درہم و دینار نہیں، یعنی مال نہیں، بلکہ دین کا علم چھوڑتے ہیں. جی بچوں، اگر ہم قرآن حفظ کریں گے تو ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت میں سے حصہ لے لیں گے. ہے نا مزے کی بات؟ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین طریقے سے قرآن کو حفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بچوں آئیے ایک عزم کرتے ہیں، ایک پختہ عہد کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ روز کچھ نہ کچھ وقت نکال کر قرآن ضرور حفظ کریں گے. اس کو حفظ کرنا کبھی نہیں بھولیں گے، مسلسل کوشش کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے اس کو مکمل کر لیں گے. اپنے دن کے کچھ حصے میں سے ایک چھوٹا سا حصہ اپنی روزمرہ کی ذمہ داریوں اور کاموں میں سے نکال کر قرآن حفظ کرنے کے لیے مقرر کر لیں گے. جی بچوں، اس سے ہماری زندگی بھی آسان ہو جائے گی، بہت ساری خیر و برکت آئے گی، بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، اور بچوں ہماری قبر میں بھی بہت ساری روشنی ہو جائے گی، خوبصورت سا دوست مل جائے گا، اور جنت میں بھی بہت اعلیٰ درجہ ملے گا. جنت الفردوس آپ نے ویڈیو دیکھی ہے نا، کتنی خوبصورت ہے، وہ مل جائے گی. اور ہمارے جو والدین ہیں ہم ان کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنیں گے اور وہ بھی جنت میں ہمارے ساتھ ہوں گے. کتنا مزہ آئے گا نا. جی بچوں، اللہ کا شکر ادا کیا جائے نا، جتنا بھی کم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ سب کو قرآن حفظ کرنے کے لیے چن لیا ہے.
بہت ساری دعائیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ بہترین طریقے سے اس قرآن کو آپ کے سینوں میں محفوظ کرے اور آپ اس کو مکمل کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ٹپس دیں گے جس سے قرآن بہت جلدی حفظ ہو جائے گا اور بہت آرام سے اور آسانی سے. جب تک اپنا خیال رکھیے گا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.